किसी को नहीं पता होता, लेकिन घबराना मत, फल भी उसी हिसाब से मिलने हैं। और फल सब मिले कर्म के, ओ जैसी करनी कर आवे, फल सब I'm gonna make it.
تیسری گلی کے مادھیم سے بتایا کہ کوئی کوئی گھر ایسا بھی ہوتا ہے کہ کوئی تو منشتر بنا ڈول رہا ہے گاڑی نیچے ہے کوئی پرواہ نہیں اور کوئی سرداری کوئی سنبھالتا ہے کوئی جوگی بن کے ٹپرا بھی ہے کوئی بھگت بھی بن رہے ہیں سب کرموں کے انوسار ملتے ہیں جیسا ہم پیچھے کرم کر کے آئے ہیں ویسا ہی ہمیں آگے جنم میں لکھا ہوا ملے گا چوتھی اور اپنی لاسٹ بات میں بتایا کہ مات پتا اور سنت گرو کی سجنوں بتا دیا گیا کہ جس کے ماں باپ زندے ہوں اسے کبھی بھی تیرت کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ سب سے بڑے تیرت اس کے بوڑھے ماں باپ ہیں جو گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں ہماری بہن جی مانک اور ماہی جی وہ بھی اس وجن پر جو خوش ہو کر کے 101 روپے دے رہے ہیں ان کا بھی تہ دل سے دھنیواد بتایا کہ جو ماں باپ ہوتے ہیں ان کے آگے سب تیرت بیکار ہیں کوئی تیرت کامیاب نہیں ہوتے ماں باپ تو گھر میں بھوکے بیٹھے رہتے ہیں اور جا رہے ہیں تیرت پہ کوئی فائدہ نہیں ہے اگر انہیں چین سے دو روٹی بھی دے دو گے وہ اسی میں خوش ہوتے ہیں انتیم اور چوتھی بات میں بتایا